और दाता साहब के कदमों में हाजिरी का शर्फ नसीब किया है और दाता साहब की चौखट पर अल्लाह ने हमें हाजिरी का शर्फ हासिल السلام علیکم وعلیکم السلام. پچھلے دنوں داتا دربار پہ بریلوی مفتی شمشیر اعلی حضرت، میں کہ شیر اعلی حضرت ہے، شمشیر تلوار ظاہر ہے جی، اعلی حضرت نے اسامہ الحرمین جو لکھی ہے تو ان کے ماننے والے بھی تلواروں سے نیچے بات تو نہیں کریں گے. شمشیر اعلی حضرت کے ساتھ جو کچھ ہوا، جلالی پارٹی نے کیا، اس حوالے سے آپ کا کیا موقف ہے؟ یہ تو واقعات بڑھیں گے میرے بھائی، یہ پہلے بھی ہوتے تھے لیکن پبلکلی رپورٹ نہیں ہوتے تھے. پروفیشنل جیلسی جو علماء کے درمیان پائی جاتی ہے نا، ایون پیروں کے درمیان، مدرسوں کے درمیان، ایک ایک مکتب فکر کے دو علماء کے درمیان جو پروفیشنل جیلسی ہے اس کا انجام یہی ہوا کرتا ہے. پہلے یہ چیزیں پبلکلی رپورٹ نہیں ہوتی تھیں، اگر ہوتی بھی تھیں تو وہ اس خاص ایریے تک. اب چونکہ یوٹیوب میں چیزیں آ جاتی ہیں ویڈیو ریکارڈنگ کے بعد، لہذا اب اس سے بھاگنے کی گنجائش کوئی نہیں ہوتی. دنیا میں اختلاف کے بغیر تو کو ایگزسٹ کی ہی نہیں جا سکتا. اللہ تعالیٰ نے انبیاء اور انبیاء کے مخالفین بھی ایک ہی وقت میں دنیا میں بسائے ہیں، تو باقیوں کو تو آپ چھوڑ دیں، تو یہ سلسلہ تو رہے گا ہمیشہ. اب جب اختلاف چلتا ہے تو دوسرے کو ڈی فیم کرنے کے لیے یہ بڑا آسان طریقہ ہوتا ہے کہ ہزاروں کے مجمع میں آپ 15-20 کمیٹڈ لوگ کھڑے کر دیں جو شور مچا دیں کہ ہم نے یہ پروگرام نہیں ہونے دینا، تو لگتا یہی ہے کہ سارے کھڑے ہو گئے. 15-20 تو وہ کھڑے ہوتے ہیں نا، پچھلے کے جو سینکڑوں لوگ ہیں نا وہ ویسے ہی کھڑے ہو جاتے ہیں کہ پتہ نہیں آگے کیا ہو گیا. اور پھر اس طریقے سے شور شرابہ کیا اور اس میں انہوں نے جوتیاں بھی لہرائیں، وہ ویڈیو آپ نے دیکھی ہے، کئی ایک جگہ پہ اپلوڈ ہوئی ہے، لاکھوں لوگ دیکھ چکے ہیں. اس کے بعد پھر صرف انہی کو نہیں، عرفان شاہ مشدی صاحب کو بھی انہوں نے اٹیک کرنے کی کوشش کی. اس کے جواب میں مفتی حنیف قریشی صاحب کی بھی ویڈیو آئی کہ ہم بھی ایسا ہی کر سکتے ہیں لیکن ہم علمی اختلاف کو علمی ہی رکھیں گے. بہرحال میں نے بہت پہلے یہ چیز پریڈکٹ کی تھی، بارہا میں اپنی نجی محفلوں میں کہتا ہوں کہ یہ ہو کے رہنا ہے. ایک دن الٹیمیٹلی دو تقسیمیں رہ جانی ہیں، ایک وہ لوگ ہوں گے جو اپنے آپ کو حسینی سمجھتے ہوں گے اور دوسرے وہ ہوں گے جو اپنے آپ کو بنو امیہ کے غلام سمجھتے ہوں گے. اور آپ دیکھیں یہ آواز ہر مکتب فکر میں اٹھ گئی ہے، اس کو آپ کہہ لیں کہ تطہیر شروع ہو گئی ہے. سب سے پہلے تو میں شیعہ کے اندر آ جاتا ہوں تاکہ سنی والی باتیں تو بعد میں کروں. اہل تشیع کے ہاں جس لیول کی بدعت آ چکی ہوئی تھی، جس قسم کے شرکیہ عقائد آ چکے ہوئے تھے، اس چیز کی ضرورت تھی کہ کوئی ایک بڑی پرسنالٹی جو ان کے اندر سے اٹھیں اور ان کی اصلاح کی کوشش کریں. اور وہ اللہ تعالیٰ نے سید جواد نقوی صاحب حافظہ اللہ تعالیٰ کی شکل میں، میں سمجھتا ہوں کہ اللہ نے اہل تشیع کے مکتب میں ایک مصلح اور ایک منجی اور ہادی کے طور پہ انہیں بھیجا ہے. آپ دیکھیں حوصلہ بات کرنے کا، اتنے بڑے وہ عالم دین ہیں، ان کے لاکھوں میں فالوور ہیں، اتنا بڑا ان کا مدرسہ ہے، پھر گفتگو وہ ساری ورلڈ پالیٹکس پہ بھی ان کے ہر ویکینڈ پہ لیکچرز آتے ہیں، پھر اختلافی موضوعات پہ. یہی باتیں جب میں کرتا ہوں لوگوں کو بڑی بری لگتی ہیں. وہ اپنے ہزاروں کی پبلک میں، آپ ذرا دیکھیں وہاں کتنے لوگ بیٹھے ہوتے ہیں ان کے جمعے کی گیدرنگ میں، عام گیدرنگ میں کتنے لوگ ہوتے ہیں، اتنی بڑی مسجد آپ کو لاہور میں نظر نہیں آئے گی. پھر وہ ٹرپل سٹوری بنی ہوئی ہے، تو پچھلے دنوں ان کی ویڈیو اپلوڈ ہوئی، میں کہتا ہوں یہ بہت جگرے والی بات ہے. انہوں نے کہا کہ جو غالی شیعہ ہیں ہمارے اندر، یہ قادیانیوں سے بھی بدتر ہیں. یہ جملہ میں بول دوں کتنی آگ لگتی ہے. میں نے بولا ہے، یہ نہ سمجھے کہ میں آگ سے کوئی ڈرتا ہوں، ہم تو کہتے ہیں لگے آگ. یہ آگ لگے گی تو آپ کے فرسودہ نظام جو ہے نا وہ جلے گا اور نیچے سے پھر نیا نظام سامنے آئے گا. پھر انہوں نے کہا کہ قادیانی ختم نبوت میں شرک کر رہے ہیں،
اور ہمارے جو غالی ہیں یہ اللہ کی ذات کے ساتھ شرک کرتے ہیں جب یہ کہتے ہیں علی اللہ یا حسین جل جلالہ. تو کہتے ہیں آپ ذرا انصاف سے فیصلہ کریں کہ ایک وہ گروہ ہے جو رسول اللہ کے ساتھ شرک کرتا ہے, ہم نے اسے دار اسلام سے نکال دیا, یعنی قادیانی, اور ایک اعلانیہ ہمارے سٹیجز کے اوپر اللہ کے ساتھ شریک ٹھہرا رہا ہے اور ہم ان کو پیسے دے کے اپنے سٹیجوں پہ بلاتے ہیں. ان کو تو ان سے پہلے اسلام سے باہر نکالنا چاہیے. یہ جواد نقوی صاحب کہہ رہے ہیں. غالی وہ طبقہ ہے جو قدیم غالی پرانے زمانے کے, وہ فقط علی علیہ السلام کو نعوذ باللہ اللہ کا درجہ دیتے تھے, لیکن موجودہ نسل غالیوں کی یہ تمام آئمہ کو اہل بیت کو اللہ کا درجہ دیتے ہیں, بلکہ پاکستان کے غالی تو ذوالجناح کو بھی اللہ کا درجہ دیتے ہیں. وہ تو بہت آگے نکل گئے ہیں باقی تمام غالیوں سے. یہ غلیظ ترین قسم ہے غالیوں کی جو اس وقت پاکستان میں ہیں. شیعہ کے اندر وہ شیعہ نہیں ہے, غالی شیعہ نہیں ہے. یہ شیعوں کی بہت ہی سمجھے کوتاہی ہے, شیعوں کی ایک سستی ہے کہ غالیوں کو اپنے مذہب سے جدا نہیں کیا انہوں نے, اور غالیوں کو علیحدہ نہیں کیا. قادیانیوں سے بدتر غالی ہیں, چونکہ قادیانی اللہ کا شریک تو نہیں ٹھہراتے کسی کو, خاتم الانبیاء کی خاتمیت کے منکر ہیں, اور اتنے غلیظ کافر قرار دیے گئے ہیں کہ ان کا نام لینا کوئی پسند نہیں کرتا. اتنی نفرت مسلمانوں کے اندر ان کی نسبت پیدا ہوئی ہے. لیکن غالی جو ان سے کئی درجہ بدتر ہیں, چونکہ وہ لوگ اللہ کا شریک ٹھہراتے ہیں, وہ اللہ کی الوہیت کا انکار کرتے ہیں, لیکن ان کے لیے وہ احساس نہیں پایا جاتا. تو یہ شیعہ کو یہ کام کرنا چاہیے کہ یہ دھوئیں اپنے دامن سے. غالی نہیں ہیں, مسلمان نہیں ہیں, اسلام سے ان کا کوئی تعلق نہیں ہے. تشیع تو دور کی بات ہے. یہ شیعہ کے اندر سستی ہے اور اس کا خمیازہ شیعہ کو بھگتنا پڑتا ہے. یہ غالی جتنا شرک و کفر بکتے ہیں وہ شیعہ کے نام درج ہو رہا ہے, وہ شیعہ کے نام لکھا جا رہا ہے. شیعہ یوں کہتے ہیں, شیعہ یوں کہتے ہیں, اجل ہیں. پاک ہے دامن تشیع شرک سے, کفر سے, اور ان چیزوں سے جو غالی انجام دیتے ہیں. اتنے حوصلے کی بات ہے. پھر انہوں نے اگلے دن اس سے بھی ذرا سخت باتیں کی. انہوں نے کہا کہ غالی شیعہ تو قادیانیوں سے بدتر ہیں, لیکن جو صوفیاء کا طبقہ ہے, خصوصاً انہوں نے بریلوی مکتب کی بات کی, ان کا معاملہ ہمارے غالی شیعہ سے بھی آگے بڑھ چکا ہے. اس لیے کہ غالی شیعہ تو علی کو اللہ کہتے ہیں نا, یہ کہتے ہیں کہ عبد القادر جیلانی نے اللہ کو بھی روح واپس لے لی. باقی مذاہب کے پیشوا ہیں, ان کے بارے میں جو غلو ہوتا ہے, ان کے بارے میں غلو اس سے کہیں زیادہ ہے جو غالی علی علیہ السلام کے بارے میں کرتے ہیں. مثلا حضرت غوث اعظم کے بارے میں عام آج آپ کے پاکستان میں جو ان کے معتقدین ہیں, مریدین ہیں, جو غلو شیخ عبد القادر جیلانی کے متعلق کیا جاتا ہے, اس کا دسواں حصہ بھی علی علیہ السلام کے بارے میں نہیں کیا جاتا. وہ تو بالکل اللہ کا, اللہ سے بھی اوپر, کہ اللہ نے شخص کو مار دیا, شیخ نے جا کر زندہ کر دیا, اللہ نے روکنے کی کوشش کی کہ میں نے مار دیا ہے, زندہ نہ کرو. شیخ نے کہا نہیں, یہ میرا بندہ ہے, اس کو میں نے زندہ کرنا ہے. تو نعوذ باللہ اللہ کا بات نہیں چلی, شیخ نے زندہ کر دیا. یہ غلو, اللہ سے ڈائریکٹ ٹکراؤ کرانا, جنگ کرانا, پھر شیخ کو اللہ پر غلبہ دینا, یہ غلو ہے نا, یہ سارا غلو ہے. یہی اطاعت ہے, یہی معبودیت ہے. ہاں, اب لوجیکلی سپیکنگ آپ دیکھیں نا ذرا, جب میتھمیٹیکل ایکویشنز بنتی ہیں نا, پھر ویسے ہی بنتی ہیں. آپ نے سنا نہیں وہ جمال الدین قادری بغدادی صاحب کہتے ہیں کہ جی چھڑ دو, عبد القادر بھی پہ گیا. ان ساری چیزوں کے بعد میں عوام الناس سے یہ پوچھوں گا کہ یہ تمام علماء وہ ہیں جنہوں نے اپنے مکتب فکر کی صرف ایک بات سے اختلاف نہیں کیا, ان کو سمجھایا ہے کہ تمہارے اصول اور مبادی پر ہی یہ بات یوں نہیں یوں ہے, اور ہمارے ہی بزرگوں نے یہ بات یوں نہیں یوں لکھی ہے, لیکن تم نے دوسرے فرقے کی ٹسل میں اس بات کو دوسرے طریقے سے بیان کیا ہے, کوئی نئی بات نہیں انہوں نے کی. تو آپ دیکھ لیں, وہ ایک دوسرے کے خلاف اتنے کلپ بنا رہے ہیں کہ اتنے کلپس وہ اپنے مخالفین دوسرے فرقے والوں کے خلاف نہیں بنا رہے. اس میں پھر ہم عرض کریں گے کہ اگر ایک مکتب فکر میں اختلاف رائے ہو جائے اور علماء اس طریقے سے اسے ٹریٹ کرتے ہیں اپنے اس عالم کو جس کی اتنی بڑی خدمات انہیں پھر یاد نہیں رہتی ہیں, تو ہمیں کیسے کوئی ہضم کرے گا؟ یعنی طارق جمیل صاحب اگر ہضم نہیں ہوئے ہیں دیوبند کے علماء کو, عمر صدیق صاحب ہضم نہیں ہوئے ہیں اہل حدیث کو, جواد نقوی صاحب اہل تشیع کو. مجھے خود جواد نقوی صاحب نے بتایا ایک بہت بڑے پاکستان لیول کے عالم دین کے بارے میں, وہ کہتے ہیں میرے ایک اسٹوڈنٹ
سے ان کی ملاقات ہوئی اور انہوں نے کہا کہ اگر میرے پاس ریوالور ہو اور اس ریوالور کے اندر ایک ہی گولی ہو اور شیمر کھڑا ہو اور جواد نقوی تو میں جواد نقوی کو ماروں گا. یہ شیعہ کہہ رہا ہے یہ قاتل حسین کو میں چھوڑ دوں گا, اس کو نہیں میں چھوڑوں گا, یہ غدار ہے ہمارے مسلک کا, صرف اس لیے کہ انہوں نے یہ سٹانس لیا کہ سیدنا علی اگرچہ خلافت کے حقدار تھے بقول ان کے, لیکن چونکہ انہوں نے شیخین رضی اللہ عنہما و علیہم السلام اور سیدنا عثمان یعنی خلفائے ثلاثہ کے ساتھ کمپرومائز کیا, ان کے خلاف تلوار نہیں اٹھائی اور انہوں نے 25 سال تک ان کے ساتھ ہر معاملے میں ان کو سپورٹ کیا, لہذا ہمیں بھی آج کی ڈیٹ میں ان کے ساتھ کوئی اس قسم کا معاملہ نہیں رکھنا چاہیے. ہاں جہاں مولا علی نے تلوار اٹھائی اہل صفین اہل شام کے خلاف, ان کے ساتھ ہمارا اختلاف ہے, وہ مولا علی کا بھی تھا ہمارا بھی ہے. تو یہ انہوں نے ایک لاجیکل جینون بات کی. پھر انہوں نے بڑے سخت جملے بولے, انہوں نے کہا کہ کیا خلفائے ثلاثہ کے زمانے میں حضرت علی کی تلوار کو زنگ لگ گیا تھا؟ اس وقت تو حضرت علی زیادہ جوان تھے, نبی علیہ السلام کی وفات کے وقت مولا علی کی عمر صرف 34 سال تھی, اس وقت تو انہوں نے تلوار نہیں اٹھائی اور جا کے 60 سال کی عمر میں تلوار اٹھا لی جنگ صفین نہروان اور جمل کے موقع پر. یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ انہیں پتا تھا کہ میں نے کس سے لڑنا ہے اور کس سے نہیں لڑنا. آپ عزیزان توجہ فرمائیں, امیر المومنین نے خلفاء کے دور میں زیادہ زندگی امیر المومنین کی خلفاء کے دور میں گزری ہے, 25 سال گزرے ہیں, 3 خلیفہ کی حکومت تھی. کیا امیر المومنین جنگ بھول گئے تھے؟ کیا امیر المومنین کی ذوالفقار کھو گئی تھی؟ کیا امیر المومنین سے خدا نخواستہ شجاعت ختم ہو گئی تھی؟ کیا امیر المومنین وہ امیر المومنین جو بعد میں 35 سال بعد جب جنگ لڑی صفین میں جا کر تو لوگوں کو پھر ایک دفعہ خندق و احد و بدر کا میدان یاد آیا, جب علی بھرپور جوانی میں تھے نوجوانی میں تھے اس طرح سے جنگ لڑی, لیکن اس دوران جنگ صفین میں علی جنگجو نظر آتے ہیں, جنگ بدر میں علی جنگجو نظر آتے ہیں, جنگ احد میں علی جنگجو نظر آتے ہیں, جنگ خیبر میں علی جنگجو نظر آتے ہیں, لیکن 25 سال خلفاء کے دور میں ایسے لگتا ہے کہ اس ہستی کو جنگ آتی ہی نہیں ہے, ایسے لگتا ہے کہ سیاست بھی نہیں آتی. کیوں عزیزان؟ یہ اس لیے نہیں تھا کہ علی جنگ نہیں جانتے تھے, یہ اس لیے نہیں تھا کہ علی اپنا حق نہیں سمجھتے تھے, علی اپنا حق بھی سمجھتے تھے, علی جنگ بھی جانتے تھے, لیکن علی کو معلوم تھا میری جنگ کا میدان یہ نہیں ہے, میں نے اپنوں سے نہیں لڑنا ہے, میں نے رسول اللہ کے ساتھیوں سے نہیں لڑنا ہے. علی کو مانتے ہو نا آپ؟ علی کو مانتے ہو نا آپ؟ اگر خلفاء سے اختلاف کی بنیاد رکھ کر سب کچھ ختم کرنا ہوتا تو علی آغاز کر دیتے نا وہیں پر, علی آغاز کر دیتے وہاں پر, لیکن امیر المومنین نے یہ کام نہیں کیا, بلکہ جہاں خلفاء نے بلایا ضرورت پڑی وہاں پر حاضر ہو گئے. کس کو بچانے کے لیے؟ نہ اس شخصیت کو جو خلافت کے تخت پہ بیٹھا ہوا ہے, بلکہ میراث محمد کو بچانے کے لیے, اللہ کے دین کو بچانے کے لیے, قرآن کو بچانے کے لیے, امت کو بچانے کے لیے. یہ گمراہی ہے کہ مسلمانوں میں مسلکی دشمنی شروع کی جائے, شیعہ سنی کا دشمن, سنی شیعہ کا دشمن, یہ غلط ہے, یہ نہیں ہے, یہ شیعہ کی دشمنی بنتی ہی نہیں ہے, یہ نہیں بنتی. کیوں نہیں بنتی؟ اس لیے کہ علی اس دشمنی کو پسند نہیں کرتے. اب یہ اس طرح کی باتیں کون سننے کے لیے تیار ہوتا ہے؟ ظاہر ہے یہ تو ایک فرقے کے اوپر پوری زد پڑتی ہے, تو یہاں پہ بھی یہی ہوتا ہے, کچھ عرصہ لوگ برداشت کرتے ہیں. لہٰذا اس کا بہتر طریقہ یہ ہے کہ میں تو ان علماء سے کہوں گا پبلک گیدرنگ میں جانے کی ضرورت ہی نہیں ہے, ابھی یہ بدلہ اتاریں گے چھوڑیں گے نہیں. ہمارے بھی بعض معصوم بھائی نا ہمیں کہتے تھے آپ پبلک گیدرنگ میں جا کے نا خطاب کیا کریں, ہم نے انہیں کہا اس کا کوئی فائدہ نہیں, نقصان ہوگا. اللہ کا شکر ہے ہماری ویڈیوز کے ذریعے دعوت جو ہے وہ پوری دنیا میں پہنچ رہی ہے, تو ہم ایک ڈیکورم میں, یہاں آپ دیکھیں ایک پراپر ماحول ہے جس میں ریکارڈنگ ہو رہی ہے, میں بھی ایک سکون کے ساتھ بیٹھا ہوا ہوں اور کوئی مجھے ٹینشن نہیں گفتگو کرنے کے دوران, تو شرح صدر بھی زیادہ ہوتا ہے, اس کی بجائے جا کے پبلک گیدرنگ میں بیٹھنے کا کیا فائدہ ہے؟